दोस्तों पहला कमेंट है वेला मुंडा, थैंक्स, बंडल ऑफ थैंक्स सर, बंडल ऑफ थैंक्स, बहुत बहुत शुक्रिया भाई जी, दिल की गहराइयों से शुक्रिया। तो पहला कमेंट ही एक स्टार का आ गया है तो कि साड़ी जीनिया कदर अबरार न सही कदी मर गए आखसो लोड़ दहा, हर बंदे दे नाल उंदा वर्तन ठीका, हर मुखले सजन दे जोड़ दहा। के बाद है जाम इमरान ऑफिशियल, नाइस ब्रो, थैंक यू भैया, शुक्रिया, अल्लाह आपको खुश रहो। तकरीबन ना 150 कमेंट है फेसबुक देते तो मैंने आपने जवाब नहीं दिया। मेरा एक सवाल है कि आप भी वेला मुंडा की तरह नखरे करने लग गए हो तब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे सब ठीक है? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो वेलकम टू माय न्यू अदर व्लॉग। तो दोस्तों करते हैं आज का व्लॉग शुरू। वीडियो थी क्यूएन और जिन भाइयों ने कमेंट किए उनके सवालों के जवाब होंगे और जिन्होंने नहीं किए उनकी मर्ज़ी। फाइनली जाता हूँ घर, मोबाइल उठाता हूँ और बाकी मसला ये है कि जहाँ कोई आवाज़ ना आए, यानी दूर की कोई आवाज़ आए। और बाकी जिन भाइयों ने कमेंट किए दिल की गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। इंशाल्लाह जिन भाइयों ने सवाल किए सवालों के जवाब बाकी व्लॉग के साथ। तो दोस्तों फाइनली शुरू करते हैं क्यों वीडियो। मोबाइल छोटे भिराक में आके मैं कुछ आके आंडे तो जिन्हें भराओं के कमेंट इन तो शौक रहने पे इंशाल्लाह तो कमेंट में कुछ याद ही वदन कहें दे तो दसेना बात। तो दोस्तों पहला कमेंट है वेला मुंडा, थैंक्स, बंडल ऑफ थैंक्स सर, बंडल ऑफ थैंक्स, बहुत बहुत शुक्रिया जान, दिल की गहराइयों से शुक्रिया। तो पहला कमेंट ही एक स्टार का आ गया है तो पता नहीं अगले कमेंट कैसे होंगे। लिखा हुआ है माशाल्लाह भाई, थैंक यू भैया, अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रहो। जाम इमरान ऑफिशियल, नाइस ब्रो, थैंक यू भैया, शुक्रिया, अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रहो। तो हमारे का आगा वीडियो नाल टिकटॉक, फेसबुक, यूट्यूब, व्हाट्सअप सब फॉलो किए हैं लेकिन आपने मेरी एक वीडियो नहीं बनाई। गाले टाइम होंदा कहीं कि तेरी वीडियो बनावा। तो उसके बाद है मुजाहिद का कमेंट, अस्सलाम वालेकुम अंसर भाई, मैं ज़िला खानेवाल से आपका सबसे बड़ा फ़ैन हूँ, मेरे लिए भी एक वीडियो बना दे, इसका जवाब लाजमी देना है, ज़रूर देना। थैंक यू भैया, वीडियो तेरी बन गई, अल्लाह पाक आपको खुश रखे, बंडल ऑफ थैंक्स फैन, थैंक्स, मैं तेरा कमेंट ही ऐसा कीते। तो उस तो बाद कमेंट है, उसके बाद है लिया व्लॉगर, माशाल्लाह भाई, थैंक यू भैया, शुक्रिया, अल्लाह आपको खुश है। उसके बाद है जुनैद सरेकी शहज़ादा, वाह जी क्या बात है लाला जी, थैंक यू शुक्रिया। उसके बाद है साकी व्लॉगर कि आप सरेकी शहरी पे वीडियो बनाओ, मेरा आगे तो बने रहा। चलो तेरी ख्वाहिश पूरी कर आई, वादा थी गए कि इतना ही तक शेर सुनना पिया कि साड़ी जीनिया कदर अबरार न सही कदी मर गए आखसो लोड़ दहा, हर बंदे दे नाल उंदा वर्तन ठीका, हर मुखले सजन दे जोड़ दहा, हा हीरा गर्जुआ परख न कीती भवें मुल सकरोड़ दहा, हिक दी मुँह तू कफन हटा के अक्सन सौ रब दी बशर करोड़ दहा। तो उसके बाद है उज़ैर गेमर 202, भाई मैं आपकी डेली व्लॉग देखता हूँ, मेरा आपसे ये सवाल है कि आप कौन सा मोबाइल यूज़ करते हैं? आईफोन 8 प्लस है। उसके बाद है लिया व्लॉगर का दूसरा कमेंट आ गया, रिव्यू दी पॉइंट, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, व्हाट इज़ योर एजुकेशन, आई विल एडवाइस यू टू फोकस ऑन योर स्टडीज़ एंड अप्लाई फॉर बेटर जॉब। वालेकुम सलाम, पहले तो एजुकेशन सेकेंड ईयर, उस तो फोकस स्टडी, फ़िलहाल तो स्टडी मुकम्मल थी, फोकस यूर सोशल मीडिया के बाद कोई जॉब शॉब वैसे कहानी सोचा क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मेरा हरेशासी कार्ड ही कहानी बना, ठीक है। वाजिद मुंडा, माशाल्लाह भाई, थैंक यू भैया, शुक्रिया। अदील व्लॉगर, पहले तो आपको सलाम, वालेकुम सलाम, हो गया माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त वीडियो बनाते हो। हाँ फेसबुक का कमेंट इन पहला है कमान बिल्लू, माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह सलामत रहो, थैंक यू भैया, शुक्रिया। और उसके बाद है जवेद इकबाल दिल दीती पे, थैंक यू भैया, शुक्रिया। मलिक अदनान, क्या बात है, थैंक यू भैया, शुक्रिया। उसके बाद है मोहम्मद मलिक रमज़ान एस, अनसर भाई एक मेरा ईसा खेल का भाई दोस्त है, वो उसके नाम की वीडियो बनानी है, करो तो लिफ्ट दे देना, शुक्रिया भाई, बिरा है तू, कोई मसला नहीं, बाकी जने व्लॉग तेरे चंगे होंगे, थैंक यू भैया, शुक्रिया। वीडियो दा है कि अगर आखते था ही बना लेना, क्या ना है ना तो तैन दिता का नहीं बना देवा, बाकी मैं को मैसेज ही करें इंशाल्लाह तक वीडियो बना रहे सा। उसके बाद है मज़र नियाजी, भाई जान हुण यूट्यूब ते वालो करेंदा हाँ तो भाई ते को व्हाट्सअप ते आखा हम आदा हाँ, अल्लाह हो तरक्कियाँ देवी थी, कामयाबी देवी, थैंक यू भैया, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। उसके बाद है मलिक वारिस लाई, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? उद्दे आए थे आप थल जीप रैली पर, एक बार नज़र आए, मिलने को दिल कर रहा था लेकिन बाद में आप कहीं नज़र भी नहीं है।
ना मेरा ये गल तो नहीं भाई तेरा दिल ही कीता है भी मैं को मिल ते मैं को डिठा भी है ते वल तेरी अपनी मर्जी हूँ मैं तो तेको था ना तेको मिल सकना हमें क्योंकि तय मैं को डिठा अगर मैं तेको देता तो बात आई। उस तो बाद है आमिर अब्बास गुड लक थैंक यू भैया शुक्रिया। उसके बाद है मोहम्मद रमज़ान पाकिस्तानी जान बहुत दिल कर रहा है तुम्हें मुझसे बात करने को मैं सऊदी अरब से हूँ थैंक यू भैया शुक्रिया पहले तो बाकी मैं ऐसे करें इंशाल्लाह रब्ता करे हूँ। साजिद हुसैन अस्सलाम वालेकुम अनसर भाई कैसे हो आप खैर खैरियत से होंगे अल्लाह बादशाह आपको सलामत रखे बस सदकाल मोहम्मद और आपके हाथ में जो अंगूठी है वो कौन सा हकीक है। साजिद हुसैन फ्राम डेरा असमील खान जी वालेकुम सलाम अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत तो सुनाओ ठीक हो तबीयत से ठीक है भैया ये अंगूठी वैसे मैं को ना अपने ना गिफ्ट की थी आई गलबन फिरोज़ है या याकूत है कोई याकूत में कोई चीज़ नहीं कन्फर्म है केड़ी चीज़ है तो थैंक यू भैया शुक्रिया। तनवीर अल्लाह पाक कामयाब करे थैंक यू भैया शुक्रिया। मोहम्मद सरदार लिशारी आप व्हाट्सएप पर जवाब क्यों नहीं देते तो भैया यार टाइम का मसला होता है टाइम इतना होता मैसेज इतने होंगे कि कैंक जवाब ना दे सकता तो कि अगू आ गए तेरा मैसेज इंशाल्लाह लाजमी जवाब दे सकता। जवार अली रज़ा खोखर मौला हुसैन बादशाह आपको मज़ीद कामयाबी इनायत करे आमीन आमीन सुम्मा आमीन अल्लाह पाक आपको खुश रखे थैंक यू भाई शुक्रिया भी मैं आमीन भी चाह अहमद खान चांडिया आपकी वीडियो में रोज़ाना देखता हूँ मैं आराम करना आपकी वीडियो मैं रोज़ाना देखता हूँ ज़िला राजनपुर तहसील जामपुर मौजा हड़दल से हूँ थैंक यू भैया शुक्रिया बहुत बहुत मेहरबानी अल्लाह आपको खुश रखे सलामत रहो। मुजाहिद बलोच आपके व्लॉग और वीडियो बहुत अच्छे होते हैं थैंक यू शुक्रिया लगता था चाचा पे तो उस तो बाद है तनी अवान गुड लक थैंक यू भाई शुक्रिया। मोहम्मद जाम दोस्तों आपसे पहले सलाम करता हूं दोस्तों बदरअसल मैं एक भी चैनल बनाया हुआ है जाकर मेरे तो भाई अपने चैनल के बारे में इसके चैनल का अगर कोई देखने वाला है तो लाजमी इसके चैनल को देखना करना। जवार शजर आजाद मौला सलामत रखे थैंक यू भैया शुक्रिया। मलिक दानिश खोखर भाई जान आप ही दिखाते व्लॉग में और लव यू हो गया थालदा शहजादा तो भैया मैं जो काम करने का वादा ना मेरे को घर रुकने न किया कर क्योंकि मेरे वैसे अल्हम्दुलिल्लाह किसी चीज़ की कमी पेश ही नहीं सिर्फ जस्ट मेरे को शौक है इस चीज़ का कि घर वाले नहीं करेंगे भी केड़े पंगे च लग गए यार तो छोड़ इस काम तो पता है भी खुद एक सिस्टम होता है भी मैं अल्हम्दुलिल्लाह कारोबार भी है अल्हम्दुलिल्लाह सारी चीज़ें बाकी स्टडी भी मेरी है तो मेरे को शौक इतना शौक है बस न पूछो हालात तो इंशाल्लाह मैं शौक अपना पूरा करे सा कि वाले साहब जिस टाइम में करे देखा ना मैं आने पैदा मैं कैमरा भी रोक गया इतना प्रेशर है वाले साहब होने का तो बाकी अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह जिस टाइम उनको पता लग गया सारा बच्चा सारा बेटा इतने इस हद तक पहुँच गए यानी थोड़ी दुआ मुफ्त नाल तो एक डेढ़ खुद ब खुद ही आगे नाल वीडियो बनाओ इंशाल्लाह थोड़ी दुआ मुफ्त नाल उस तो है फ़कीर बख्श माहर वेरी नाइस थैंक यू भाई शुक्रिया। कोई कमेंट रह गया फिर आवा मैं आखे यार ये न रावन मत पीछे गिले करेंगे वादे होंगे तो यह कमेंट है हजूर मोहम्मद बख्श ऑफिशियल माशाल्लाह ब्यूटीफुल नाइस वर्क चैनल है थैंक यू भैया शुक्रिया अल्लाह आपको खुश रखे। उस तो बाद आमिर सुल्तान ऑफिशियल 16 बिग लाइक ग्रेट व्लॉगर आई एम स्टूडेंट फुल सपोर्ट न्यू यूट्यूबर थैंक यू भैया अल्लाह पाक आपको खुश रखे सलामत रहो। उसके बाद है अदील व्लॉगर पहले तो आपको सलाम वालेकुम सलाम हो गया भाई माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त वीडियो बनाते हो और दिल अच्छे हो। मेरा सवाल है कि आप कौन से काम करते हो स्टडी करते हो कितनी क्लास में हो। जी भाईजान पहले तो मसला है कि स्टडी मेरी अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो चुकी है मैंने सेकेंड ईयर करी उसके बाद अभी कोई प्रोसेस नहीं सोचा कि यूनिवर्सिटी जाना है या ओपन रखना है तो इंशाल्लाह कोशिश करूँगा आपको भी बताऊँगा। आज खुद देख लेते हैं मेरी वीडियो 24 घंटे आप देखते हैं हर दी उम्र पूरी नहीं थी तो जिस टाइम शनासी कार्ड बन सी उस तो बाद ही मैं जॉब था सोचा सा इंशाल्लाह। उस तो बाद लिया व्लॉगर नाइस भाई थैंक यू भैया शुक्रिया। कमेंट है अमीर नवाज़ आपकी वीडियो बहुत अच्छी होती है आपकी वीडियो में कोई गलत बात नहीं होती तो थैंक्स शुक्रिया। बाकी घर उखले तो नहीं झलने अगर मैं कोई गलत वीडियो पढ़ावा पहले तो घर वाले भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं देंगे क्योंकि मैं मजबूर तौर पर ना तो पहले वीडियो से आ गया कि मेरे को हाले घर अद्धी इजाज़त मिली हुई अद्धी इजाज़त कहानी मिली हुई तो मैं ना हो ना यानी गाल ना करना भी मैं व्लॉग बनाने वेंदा पिया तो मैं याद मेरे दोस्तों को मिलाने वेंदा पिया तो हम मैं थल जी पहले तो गया ना तो मैं आके भी दोस्त वेंदे पेन कज़न वेंदे पेन तो मैं नाल वेंदा पिया नहीं आखा कि मैं स्पेशल व्लॉग वास्ते वेंदा पिया लेकिन शौक मेरे को व्लॉग का ज़्यादा बहुत ज़्यादा शौक है। नदीम अब्बास मलिक वीडियो बहुत मज़े की होती हैं लेकिन आप 15-20 मिनट की वीडियो बनाया करो तो भाईजान टाइम की बात होती है कि शॉर्ट वीडियो ज़बरदस्त रहती है क्योंकि आपको देखना आसानी और मुझे अपलोडिंग बनाना आसानी
کوشش انشاءاللہ کروں گا کہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ بناؤں. فیض احمد فنی ویڈیو بناؤ کرو. ہائے وہ تھینکس بھیا. ماموں واٹس ایپ پر تھینک یو. علی بھٹی بھائی میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ کا چینل مونیٹائز ہے نہیں ارننگ ہوتی ہے یا بس لازمی بتانا. تو بھیا الحمدللہ یوٹیوب چینل مونیٹائز ہے. باقی جو ارننگ کی بات ہے وہ 1 منتھ کے بعد آتی ہے. تو پچھلی منتھ کی تقریباً آئی تھی $5-7 تھے کیونکہ ابھی بھی نئے مونیٹائز ہوا ہے. تو اس منتھ کی کافی آئے گی. تو انشاءاللہ اگلی جو Q&A ویڈیو آئے گی یعنی ارننگ کے بعد تو آپ کو لازمی بتاؤں گا کہ کتنی ارننگ آئی ہے. تو سب سے زیادہ کویشچن یہ ہوتا ہے کہ ارننگ کتنی ہو رہی ہے ارننگ ہو رہی ہے. تو ویسے مجھے نا ارننگ سے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے الحمدللہ. جسٹ فوکس ہے محنت پر. میں محنت کرتا رہوں انشاءاللہ اللہ پاک کبھی تو کامیاب کرے گا. ڈالر سے کوئی کام نہیں بنتا کیونکہ یوٹیوب تے میرے جڑے ہیں نا ویور بہت گھٹ ہیں. تو 200 250 500 700 1000 بندہ رہتے ہیں. تو یہ تک 5000 7000 10,000 بندہ نہ دیکھے نا یہ تک کوئی بھی یعنی اچھے ڈالر نہیں آتے. تو تھوڑے باری تو ارننگ تھی رہی. اور تھینکس. ملک عبد الملک آپ کا ہوم شہزاد ویلا منڈا کے ہوم کے کتنا دور ہے؟ بھائی جان تقریباً ہو سی ویلا منڈے تے میرے گھر دا 100 کلومیٹر ہو سی 100-120 کلومیٹر ہو سی تقریباً. صابر حسین آپ کے پاس کون سا موبائل ہے اور کتنے بھائی ہو؟ ہم 3 بھائی ہیں اور میرے پاس iPhone 8 Plus ہے. امیر بھائی جان جی امیر کا کمنٹ ہے. السلام علیکم بھائی جان آپ کس سٹی سے ہو؟ جی اڈا 217 ضلع بکھر تحصیل منکیرا. ہم آپ سے مل سکتے ہیں؟ جی بالکل کیوں نہیں مل سکتے ہیں. ویلکم. علی اصغر آپ کہاں سے ہو اور اون ہو سوری یار کون ہو؟ جی ضلع بکھر تحصیل منکیرا اڈا 217 تے باقی قوم میری جیڑی ہے مانی ہے. راشد خان اور رشید خان اوے بھرا یار موبائل تنا تھک گیا میں تو بہ کے اپنا. اس تو بعد اٹھی کھڑی یار چنگا من ہے. رشید خان رشید ماشاءاللہ تھینک یو. مارکا تقریباً فیس بک تے ہے 150 کمنٹ 150 تو بھی آپ ہیں ہوں تو میں ٹینشن تھی کرنا بھی ادھے میں کمنٹ پڑھ کے ادھے رہ گئے. تو ویڈیو بہت لمبی تھی نہیں پی تو کوشش کرے سا بھی یک دے پڑھ سا اگر جن رہ گئے تو بھراؤ ناراض نہ تھی پہ. اس تو بعد ملک السلام علیکم بھائی جان. وعلیکم السلام جی الحمدللہ خیریت دوسرا ٹھیک ہے. اس تو بعد علی حسین آپ کب کار لے رہے ہیں؟ جی الحمدللہ پہلے میں کل کار ہے تو یعنی وہ تب بھی ہوں دی ہے نا تو اپنی کار اللہ پاک دے سی تھوڑی دعا محبت نال انشاءاللہ جان اللہ پاک. تو اس تو بعد سردار ابو بکر گجر سوری آپ محنتیں کرتے رہو اللہ پاک جلدی کامیاب کرے گا انشاءاللہ بھیا. تھینک یو شکریہ. جید اقبال کھوکھر ماشاءاللہ بھائی پیارے بھائی تھینک یو بھائی شکریہ. رضوان ویس رضا رضوان میرا نام ہے. آپ کی ویڈیو دیکھتا ہوں میں دبئی میں ہوتا ہوں اور آپ کی ویڈیو دیکھ کے ولیج کی یادیں تازہ ہو جاتی ہیں. تھینک یو بھائی شکریہ بینڈل آف تھینکس باقی محبتیں دعاواں. اس تو بعد محمد عثمان بلوچ میرا سوال ہے آپ کتنے بھائی ہو؟ جی بھیا 17 برا ہیں. اس تو بعد رضوان بلا کمنٹ ہے پہ. تو اس تو بعد کمنٹ ہے ملک یعقوب کانجو امپورٹنٹ کویشچن بھائی آپ سے آپ کو کتنا ٹائم ہو گیا ہے یعنی چینل بنائے ہوئے کو اور آپ کو مشورہ کس نے دیا تھا؟ تو پیارے بھائی مجھے نا تقریباً 2 سال ہو گئے. ابھی 6-7 منتھ ہوئے یعنی 1 سال ہو گیا ہے اس چینل کو. جو میرا پچھلے چینل تھا جو فیس بک پیج تھا تو وہ پہلے نا میں بس یوز کرتا تھا ویڈیو بناتا تھا اپلوڈ کر دیتا تھا. تو زیادہ نا انٹرسٹ نہیں تھا یعنی پتہ کوئی چیز کا نہیں تھا بھائی کیا کرنا ہے کیا تھمبنیل لگانے کیا ڈسکرپشن دینی ہے کوئی چیز کا بھی پتہ نہیں تھا. ایسا دوستوں کی ویڈیو دیکھتا یعنی کافی بڑے یوٹیوب پر جڑے ہیں انہوں نے ویڈیو شیڈیو دیتا تو ہولڈے خود کو شوق پیدا تھی گیا. تو مشورہ اس طرح ہے کہ میں کو الحمدللہ تقریباً مڈل تو شوق پیدا تھی آئی موبائل تو مڈل کو میرے کو آ گیا آئی تو شوق پیدا تھی ہے کہ میں بھی ایک سٹار بنا اپنے تھال کو پروموٹ کرنا تھال کو گھن کے آواں ویڈیو شیڈیو بناواں. تو پہلے ٹک ٹاک ویڈیو بنے دیا سے ٹک ٹاک ویڈیو تو ویسے بھی ایک دفعہ بین تھی گئی پاکستان کے بعد یوٹیوب میں الحمدللہ کھولی تو ہوں تقریباً الحمدللہ یوٹیوب دے میرے کو اگر پارٹنر نہیں بناوے نا تو میں کو وہ چیز کا پتہ ہے جی یعنی یوٹیوب کو نہ پتہ ہو سی 2 سال تھی کہ میں کو اس دے وچ تو الحمدللہ ہوں ہر چیز میں کنفرم تھی گئی. تو اس کمنٹ دوتے تقریباً 4-5 بھائیاں تلے کیتے رپلائی دیتے کہ یہ کمنٹ امپورٹنٹ ہے تو لازمی جواب دے میں تو بھیا میں جواب دے دیتے. مشورہ میں کو کہیں کسی بھی نہیں دیتا
تو میرے گھر والے مطمئن کہانی تو میں مشورہ کہنے ہونے یوٹیوب دا باقی جڑے میرے نال کزن ودے ہوندے یا جتنے دوست ودے تو انہاں دی دعاواں محبتاں تو میرے نال ہیلپ کرویندے جڑی میرے نال ہی بننا ہوئے تو آندے باقی ویڈیو میرے نال کوئی نہیں بناوندا یہ علی بھراؤں کیمرہ رپی کھڑا ہے یہ بھی میں تحسان تھاپ کے آیا کھڑا ہو سی سویرے کچھ کھویساں برگر شرگر یا کچھ کھویساں کیسے کھاسیں پٹی گال ہوے چل اچھا خیر اچھا اگلا سوال سن منظر ریاض السلام علیکم بھائی جان میری طرف کب چکر لگا رہے ہو آئی ایم منظر ریاض جھانگ سے آپ کا فرینڈ تو بھیا پہلے میرا 18 کا چکر لگا تھا شاید میں نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ مجھے آیا تھا لیکن آیا ایمرجنسی تھا اور واپسی چلا گیا تھا میسیج میں نے آپ کو کیا تھا شاید آپ کو یاد ہوگا آپ کے واٹس ایپ پر میسیج کیا تھا میں نے اور ابھی کوئی چکر لگا جھانگ کا میں نے آنا ہے لیکن انشاءاللہ 1 منتھ تک 2 منتھ تک شاید میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں 2-3 ویڈیو میں بتا گیا ہوں کہ سنگر مجاہد منصور ملنگی سے میری ملاقات ہے تو انشاءاللہ اگر آؤں گا تو بھائی جان سے لازمی ملوں گا اس کے تنویر عباس بلوچ السلام علیکم بھائی آپ کی ویڈیو بہت اچھی ہوتی ہے ماشاءاللہ آپ محنت کرتے رہو اللہ پاک کامیاب کرے گا تھینک یو بھیا شکریہ بنڈل آف تھینکس اس تو بعد ہے وارث احمد بھیا محمد عثمان بلوچ ماشاءاللہ بھائی تھینک یو بھائی شکریہ ملک ارشاد آپ کہاں سے ہو بھائی تھل اڈا 217 زوار شجر رجات پہلا کمنٹ تھی کہ ناصر ملک ناصر سلام جناب میں آپ کی ویڈیو اور آپ کو بہت پسند کرتا ہوں جی اللہ آپ کو خوش رکھے میاں والی کے علاقہ موچ سے ہوں تو تھینک یو بھائی شکریہ بنڈل آف تھینکس لو یو ہو گیا اس کے بعد بشیر علی السلام علیکم بھائی میں سعودیہ سے ہوں میرا نام بشیر علی ہے جاؤں آپ کی بہت اچھی ویڈیو ہوتی ہیں تھینک یو بھیا شکریہ ملک عاشق چینا تھینکس بھائی تھینکس ماشاء اللہ لکھی پہ تھینک بھائی شکریہ عاظم بلوچ ہم تھل میں آنا چاہتے ہیں آپ سے ملنا ہے ویلکم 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 کوئی مسئلہ نہیں بھائی تھل ولاگر گڈ ورک تھینک یو بھائی شکریہ ساجد حسین انصر بھائی میں آپ کی ویڈیو بڑے شوق سے دیکھتا ہوں مجھے آپ کی ویڈیو پسند ہے اور آپ کو بہت بڑا فین ہوں مولا بادشاہ آپ کو سلامت رکھے اور مزید کامیابی دے تھینک یو بھائی شکریہ اللہ آپ کو خوش رکھے جام محمد آصف ماشاءاللہ سائیں اللہ پاک مزید کامیابی دے تھینک یو بھائی شکریہ بنڈل آف تھینکس اس کے بعد ہے محمد ابراہیم محمد سلیم بھائی جان آپ کی ویڈیو بہت اچھی ہوتی ہے اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے بھائی آپ کو ملنا آپ واٹس ایپ پر میسیج کا جواب نہیں بعد کمنٹ ہے مظہر خان ماشاءاللہ بہت خوب جناب ہم سعودی عرب سے دیکھ رہے ہیں کوئی شعر سنا جی پہلے بنڈل آف تھینکس شکریہ اور اس کے بعد شعر کہ تینو تیرے تخت مبارک ہوئے نساں جھگیاں آلے ٹھیک ہاں مشہوریاں دی سانو چاہ کوئی نہیں ہاں ڈٹھے بھالے ٹھیک ہاں اور تو وقت دشا اسا غربت دے میڈا یار حوالے ٹھیک ہاں مظہر تو حسن دشا سڑوا اسا کوجے کالے ٹھیک ہاں جیو اس کے بعد کمنٹ ہے احمد راجہ بھائی آپ کتنے بھائی ہو جی 3 بھائی ہیں ہم اس کے بعد ہے ملک اون میرا پیارا سوال یہ ہے کہ آپ کالج سکول جاتے ہیں یا کوئی نہیں کام کیا کرتے ہو کام تو میرے ادھر رہتا اس ویڈیو دی جڑا میں کام کرتا رہنا تو باقی فی الحال سٹڈی یعنی کہنا میں نہ سکول نہ کالج ہلے گھر ہی ہاں ادے ندیم نیازی فرام سعودی عرب آپ کا بگ فین تھینک یو بھائی شکریہ محمد رضوان آپ کہاں سے ہو ضلع بکھر تحصیل منکیرا اڈا 217 ویسے ایڈریس تھل اسمیل آپ کی ویڈیو بہت اچھی ہوتی ہے ملک جی تھینک یو بھائی شکریہ تقریباً یہ کمنٹ 5-7 کٹھے ہیں جن بنڈل آف تھینکس اس تو بعد کمنٹ ہے نکا گوندل غالباً کیا تھل کے لوگ بات پاس نہیں رکھتے آپ نے ویڈیو کا بولا تھا اور ابھی جواب نہیں دیا تو بھیا یار مسئلہ ہے کہ یعنی کویشچن جڑا تھا کتے میں پتہ لگ گیا کہ جڑے تھل والے لوگ اپنے یعنی گال کریں تو کیم نہیں رہتے تو نہیں بھیا یہ کوئی گل نہیں تو باقی تیرا شکریہ تھینک یو کہ تمہیں یاد بھی باری تھے تو باقی لازمی میں واٹس ایپ تو میسیج کریں انشاءاللہ تیرا میں بنا دے ویڈیو تک بلوچ ولاگر السلام علیکم بھائی جان وعلیکم السلام بھائی جان کیا حال ہے آپ کا میں نے آپ کو واٹس ایپ پر میسیج کیے ہیں لیکن آپ نے جواب نہیں دیا میرا ایک سوال ہے کہ آپ
بھی ویلا منڈا کی طرح نخرے کرنے لگ گئے ہو تو بنڈل آف تھینکس بھیا نہیں بھیا ٹائم کی گال ہوتی ہے تو ویلا منڈے کا کام ہے شاپ ہے وہ 24 گھنٹے یہ کام کریں نخرے دکھائیں ایسا نخرا لینا ہے تو میرے تو ولاگ تو دیکھ رہا ہے جہاں میرے سر تو کام ہوتا ہے ڈی رات کہیں لے کدے کوئی کام کہیں لے کوئی کام برا میسج کریں انشاءاللہ رابطہ رکھے سن تو اس تو بعد سامل لشاری برا کا کمنٹ آیا پہ برا تیکو کہندے نال محبت تھئیے اگر تھئیے تا کہندے نال تھئیے مطلب رشتہ دار نال گوانڈی نال محبت تھئیے کیا محبت تھئی دا کیا بن سی یعنی کیا بننا یا کیا بن سی تا بھرا پہلے تو گال ہے کہ میرے کو الحمدللہ کہیں نال محبت نہیں تھئی محبت جیڑی ہے وہ ہے اے علی پہلے میں اس محبت نو پورا کرنا ہے بعد جیڑی محبت وہ تو ٹائم دی گال ہوندی نا اور سواس بھول کے چل چھوڑو کو تو انشاءاللہ پہلے میں اپنا یہ شوق پورا کرے سا اپنی پہلی محبت میری ہے سوشل میڈیا اللہ پاک میں کو دعا کرو اسے کامیاب کرے اس تو بعد محبتاں تے باقی ہر نال اس جہاں زیب بھائی دا بھی یہ کمنٹ ہے سامل اشاری والا جڑا سامل کمنٹ کی تھی پہ یہ جہاں زیب والا کمنٹ ہے تو اس تو بعد ہے جٹ انفارمیشن بھائی آپ کے پاس کون سا موبائل ہے ویڈیو کلیئر ہوتی ہے آپ لازمی بتانا ہے جی میرے پاس آئی فون 8 پلس ہے تو ویڈیو تو کلیئر آنی ہے اس کے بعد ہے تھل پیارے بھائی میرا نام انعام اللہ اور میرا ایک سوال ہے آپ کون سی کلاس میں پڑھتے ہو میرا کلاساں ختم تھی گن الحمدللہ 2nd ایئر کمپلیٹ باقی فی الحال چھٹیاں جا اس تو بعد ہے بھائی ہیبی ولاگر ہے تھینک یو اس تو بعد ہے ملک عمران آفیشل بھائی آپ کہاں سے ہو بھائی تھل اڈا 217 اچھا فیاض احمد فنی ویڈیو بنایا کرو تو بھرا فنی ویڈیو واسطے کافی ٹائم لگتا ہے اور کافی بندے چاہیے ہوتے ہیں 1 2 3 5 7 بندے چاہیے ہوتے ہیں لیکن میں کتوں گن بندے تو کیوں ویڈیو بنایا سا بنے رہے بچوں اپنے ایک چھوٹا جہا پیج بنایا سے تو والے ٹائم کی گل ہے وہ بھی گیا تو میں بھی گیا اس تو بعد ہے کانجو بادشاہ او تھینکس بھیا حبیب اللہ امان اللہ پاک مزید ترقیاں کامیابی دے بہت بہت شکریہ اس تو بعد ہے انیت عصمت مسات بہت اچھی ویڈیو بناتے تھینک یو بھائی شکریہ اس کے بعد ہے حبیب اللہ امان ویڈیو بہت مزے کی ہوتی ہیں لیکن 9-10 منٹ کی بنایا کرو تو جی بالکل انشاءاللہ اللہ پاک خیر کی دیتے ہیں آگاں تے ویڈیو میں کوشش کرے سا بھائی 5 منٹ تو آپ ہوئے 8 منٹ 9 منٹ دی ہوئے ویڈیو سلیم بھٹی یار یوٹیوب پہ آپ کہیں گے یعنی ویڈیو یوٹیوب تے لازمی دیکھ سکتے ہیں بنڈل آف تھینکس بھیا آپ کا چینل کی ارننگ کتنی ہو رہی ہے تو بھیا میں پہلے بھی دسا گیا کہ اجے ارننگ دی کوئی روٹین نہیں پکی کیونکہ اجے ویو میرے گھٹ آتے پین تو تھوڑی دعا محبت نال جس ٹائم ویو زیادہ آن لگے تو ارننگ آٹومیٹک زیادہ آسی آصف سیال کہاں سے ہو بھائی جی تھل اڈا 217 دے جوید سرگانہ جناب آپ کی تعلیم کتنی ہے جی 2nd ایئر اس تو بعد محسن MHF جی تھینکس بھیا اس تو بعد کافی بھرا ایسے بھی جنہیں دینا کمنٹ آئے پین دیکھ گنو بھائی کوئی سٹکر بھیجی پہ کوئی دل بھیجی پہ کوئی کش بھیجی پہ تو یار انہوں نے میں کیا کرا تھوک میں آ کے کوئی سوال ہو سی تو لازمی تھوک جواب دے سا تو باقی کوئی سوال ہے تو میں تلے لینا اگر کوئی ہے تو ہاں بالکل سوال آ گئے اس تو بعد انعام الحق آپ یوٹیوب فیس بک سے کتنا کماتے ہیں آپ کا کلاس فیلو انعام الحق جی پہلے تو بہت بہت شکریہ تو باقی یوٹیوب فیس بک اجے تک بھیا نہیں کنفرم ویسے ارننگ تو تھی نہیں پی ہے لیکن یہ اجے تک نہیں کنفرم ہے کتنی تھی وی تو من دی مطابق یہاں دی یعنی ویڈیو کچھ اچھی لگی ونجے یعنی ویو اچھے آنے تو اچھی ارننگ تھی وی ہے اگر ویو گھٹ ہوئے تو ول نارمل ارننگ تھی باقی ملک فرغا اقبال بگو امیزنگ تھینکس بھیا ساجد حسین نائس تھینک یو بھائی شکریہ باقی کمنٹ سکلین جو یہ پہ نائس تھینک یو بھائی شکریہ نائس والے کمنٹ تے باقی بہت اچھے کمنٹ آئے پہ جڑے یعنی ماشاء اللہ تھینکس بھیا جنہ دن تو بنڈل آف تھینکس بہت بہت شکریہ سب کا اور جن کے کمنٹ رہ گئے تو ناراضگی معاف تو پہلے تو شکریہ ادا کریں نا میں علی بھرا دا جڑا میرا موبائل نہ پی بیٹھے باقی تھوڑا بھی بہت بہت شکریہ لیکن آخر تے ایک چھوٹی جی ریکویسٹ کہ جتنے بھی بھرا میرے فیس بک تے ویڈیو دے دینا ایویں یار جھلکی ماری کرو جنہاں دا پیکج ہوندا ہے یہ تو لازمی نہیں تو میرے پہ پیکج لاؤ جنہاں دا پیکج ہوندا ہے یا جتنے یوٹیوب یوز کریں تو بھراواں طور ایک چھوٹے بھرا دے ناتے لازمی مانی کہ ایک دفعہ ویڈیو یوٹیوب تے ڈیٹھی کرو کہانی آکھ نال یوٹیوب ڈیٹھی کہانی آکھ نال دیکھن یا پوری آکھ نال دیکھن صحیح مانی کہ لازمی تو باقی بنڈل آف تھینکس ملسو اگلے ولاگ دے وچ باقی بہت بہت شکریہ تھینک یو